بالکل مناسب جے وقت عشق دی بلکہ اصول دی نماز دیاں چند رکاتاں پڑھنیاں. فطری طور تے شاعر ہاں جناب جیسے ذہین ذہنہ دی مینوں ضرورت ہے. پہلے بھی اور میرے تو بعد میرے برادر سید ہوں دے ناطے سردار ہیں محمد حسین شاہ صاحب قبلہ بہت خوبصورت مدہ خان مولا دے مالک میرے عزیز نو قمر عباس نو بہت بڑا ذاکر بناویں. یہ دانشور سیانی اکھاں میرے پاس رمن جی ہاں بے شک دو شابان ان شاء اللہ. میرے تو علاوہ اور بھی بڑے مدہ خان اشتہار لگے ہوں دو شابان اور چھ شابان میور شاہ صاحب کو بہت زیادہ مدہ خان. آیا کرو ٹائم نہ لایا کرو. آؤ اعجاز جھنڈوی بھائی جان رہے ہیں بھائی اعجاز جھنڈوی احساسات دے آئینیاں تو جذبات دی شیشہ گری کرنا گئے. میری طرفوں چار سترہ تحفہ نال لے جاؤ. حسین گھر سے چلا تھا خدا بچانے کو. بہت توجہ سلامت رہو ہاتھ بلند کرو حد دا نقصان نہیں ہوتا. حیدری پھر یادی ہاتھ بلند کر کے حیدری. دیکھو کوئی نہ کوئی پیغام تو ہونا چاہیے نا. خطیب واعظ شاعر ذاکر ہے اس کے کولو کچھ حاصل تو ہوئے. بہت مشہور ترین کلام ہے میرا. تقریباً ہر کلام میرا مشہور ہوتا ہے. اے چار سترہ تو فینال لے جاؤ نقش ابھرے گا جب بہار آئے گی. میں کہ حسین گھر سے چلا تھا خدا بچانے کو بس اب حسین بچانا خدا کی باری ہے. آخری حلال کر توجہ چانا مجلس چاہے بیٹھے ہو غیور شاہ جی اجاز جنوی چیلنج کر رہے ہیں. حسین گھر سے چلا تھا خدا بچانے کو بس اب حسین بچانا خدا کی باری ہے. اور گلی گلی میں اگر ہو رہا ہے ذکر حسین کرم نہیں یہ الہی کی ذمہ داری ہے. سلامت رہو بسم اللہ ہاتھ بلند کرو حیدری. ہاتھ بلند کرو حیدری. کرم نہیں یہ الہی کی ذمہ داری ہے. اچھا اب مجھے دیکھیں. اندھیرا چشم وفا کو بینائی دینے لگا. اندھیرا اور بینائی. اندھیرا چشم وفا کو بینائی دینے لگا ہوا یہ معجزہ سب کچھ سجھائی دینے لگا. حسین آپ کے خیمے سے کیوں کوئی اٹھتا چراغ بجھتے ہی اللہ دکھائی دینے لگا. او ہو ہو اللہ اکبر. چار سترہ اور سن لو. یزید اس لیے کرب و بلا نہیں آیا. یزید اس لیے میرے بھائیو یزید اس لیے کرب و بلا نہیں آیا کہ تیرے خوف بزرگاں جگر کے پار گیا. کہ تیرے خوف بزرگاں جگر کے پار گیا. میرا چیلنج ہے کہ تیرے خوف بزرگاں
جگر کے پار گیا، بھلا وہ ہاشمی تیغوں سے کس طرح لڑتا کہ جس کا باپ حسن کے قلم سے ہار گیا۔ ہاتھ بلند کرو حیدری۔ ماشاء اللہ، واہ واہ، اور کسی کی بات جی؟ واہ واہ واہ، پانچ نعرے، پانچ تری، سوا لاکھ نعرے۔ اصحاب یوں حسین کے چاروں طرف میں تھے، تے وچ حسین کی وہن، اصحاب یوں حسین کے چاروں طرف میں تھے، حسین کی وہن جیسے کہ حاجیوں میں ہو کعبہ کھڑا ہوا۔ اچھا گل سنو، پھر یوں ہوا، پھر یوں ہوا کہ آنکھ سے لینا پڑی مدد، پھر یوں ہوا کہ آنکھ سے لینا پڑی مدد، لفظوں میں آ سکی نہ محبت حسین کی۔ ایک سلام پیش کر لگا، شاعری وچ اصناف ہوندیاں، صنف ہوندیاں، اے سلام ہے، قصیدہ نہیں۔ جویں عشق دی نماز، اصول دی نماز دی میں پہلی رکعت پڑھی ہے، اور دوسری بھی اس سے حوالے نالی شروع کرنے لگا۔ یہ کل جہاں بسا ہے حسین کے صدقے، یہ کل جہاں بسا ہے حسین کے صدقے، یہ کل جہاں بسا ہے حسین کے صدقے۔ میں بوجھ تو نہیں بن رہا، بسم اللہ، یہ کل جہان بسا ہے حسین کے صدقے۔ فرد اول، فرد اولا، ہن فرد ثانی، انتہائی توجہ چاہنا۔ یہ کل جہاں بسا ہے حسین کے صدقے، یہ کل جہاں بسا ہے حسین کے صدقے، بقائے نام خدا ہے حسین کے صدقے۔ ہر زبان یا لیا کے سارے بولو علیہ الصلوۃ والسلام۔ لو بھائی جان، اعجاز جھنوی چیلنج کر کے مصرع پڑھ لگے، ایک دعا جڑی مدت تو رکی ہے وہ دل چ رکھ لو۔ میں کیا یہ کل جہان بسا ہے حسین، نہ پوری ہوئے میں حسین دا ذاکر ہی نہیں، ایک بھی ہو سکتا ہے ذاکر ہوئے تا دعا پوری نہ ہوئے۔ انتہائی توجہ چاہنا، ردیف قافیہ لوہے دل تو نوٹ کرو، بسا ہے حسین کے صدقے چیلنج کر رہے ہیں۔ گلے لگا کے یہاں سے کہا تھا غازی نے، گلے لگا کے یہاں سے کہا تھا غازی نے، تو میری ذات سے بچا ہے حسین کے۔ خدا
ویکھو سہی چکے بناہن بلند کر کے بابے سولی جیڑا نعرہ لاؤ سیلا کربلا جاؤ آباد رہو. نوید صاحب نے چلو ٹھیک نوید بھائی نے اور حق بھی بن دے چونکہ ایام ان پاک بی بی دے. دیکھو عبرت کی ایک دلیل ہے گستاخ فاطمہ. عبرت کی ایک دلیل ہے گستاخ فاطمہ. ابلیس کا وکیل ہے گستاخ فاطمہ. عبرت کی ایک دلیل ہے گستاخ فاطمہ. ابلیس کا بولو وکیل ہے گستاخ فاطمہ. اس کو کسی کی کوئی ضرورت نہیں ہے دوست. لعنت میں خود کفیل ہے گستاخ فاطمہ. قصیدہ پڑھے پاک سینڈ تھے. میں فطری طور پر شاعر ہوں, جبلت شاعر. دیکھو کلام لکھیا جائے شعر اچ کوئی شاید ہی ہوئے نا. آؤ میں قصیدہ پڑھا لگا. ایک چلا گیا دولی اللہ زندگی اللہ زندگی. میں یقین کر لو میں کوئی جھوٹ نہیں مار رہا نہ کسی کو کوئی شہ دینی ہے. بابا تمہاری ذہنی نفاست کی داد دیتے ہیں, تمہارے پیار کی الفت کی داد دیتے ہیں. جب ہی لگاتے ہو نعرہ تو عرش پر ملکو تمہاری ماں کی شرافت کی داد دیتے ہیں. نقصان نہیں ہوگا بلند کرو حیدر. پڑھیے قصیدہ. آؤ میں پاک بتول سین دی عظمت دا قصیدہ پڑھنے لگا. شہباز عقل دی پرواز ویکھنی ہے, جبریل فکر دی اڑان ویکھنی ہے. انبیاء اس تصور سے محروم ہیں, انبیاء اس تصور سے محروم ہیں, انبیاء اس تصور سے محروم ہیں, انبیاء اس تصور سے محروم ہیں. عظمت سدرۃ المنتہا کون ہے؟ کمالی والے جا جھنوی حسین دا ذاکر ہاتھ جوڑ کے منت کر دے. ایک ایک لفظ واسطے توجہ چاہنا میں کہ انبیاء اس تصور سے محروم ہے, عظمت سدرۃ المنتہا کون ہے؟ توزیعی فرد ثانی تیغار. انبیاء اس تصور سے محروم ہے, عظمت سدرۃ المنتہا کون ہے؟ پہلے سمجھے خدا کی حقیقت کوئی, پہلے سمجھے خدا کی حقیقت کوئی, پھر چلے گا پتا فاطمہ کا. سن سکتے ہو ادب؟ دونوں ہاتھ بلند کرو حیدری. سلامت رہو. بسم اللہ جی میں پڑھ دینا توجہ چاہنا. انبیاء سے تصور سے محروم ہیں, عظمت سدرۃ المنتہا کون ہے؟ پہلے سمجھے خدا کی حقیقت کوئی, پہلے سمجھے خدا کی حقیقت کوئی, پھر چلے گا پتا فاطمہ کون ہے. اللہ
ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਸਤੇ ਰੱਖੇ ਤੇ ਪਾਕ ਅਲਮ ਚ ਹੱਥੇ ਨਾ ਜਿਤਨੇ ਸਜਦੇ ਕਰਾਂ ਕੰਮ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਮਿਸਰਾ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗਾ ਤੇ ਕਿਸੇ ਫਤਵੇ ਦੀ ਭਾਈਜਾਨ ਮੈਨੂੰ ਪਰਵਾਹ ਹੀ ਨਹੀਂ ਇਹ ਜਾਲ ਜਨ ਵੀ ਚੈਲੰਜ ਕਰ ਰਹੇ ਚੈਲੰਜ ਕਰਕੇ ਮਿਸਰਾ ਪੜਦਾ ਜੋ ਮੁਹੰਮਦ ਕੀ ਸੂਰਾ ਰਹਿਮਾਨ ਹੈ ਲੋ ਲੋ ਸ਼ਬੇ ਹੈ ਸ਼ਬੀਰ ਮਰ ਜਾਨ ਹੈ پھر چلے گا پتا فاطمہ کون ہے فاطمہ کون ہے فاطمہ کون ہے توجہ چاہنا جو محمد کی سورہ رحمان ہے لو لو شبیر ہے شبیر مر جانے ہے لو لو شبیر ہے شبیر مر جانے ہے اس کی مسند کے بارے میں میں کیا جس کی دہلیز سجدوں کی میزان ہے یہ قیامت کے دن ہی چلے گا پتا یہ قیامت کے دن ہی چلے گا پتا فاطمہ کون ہے اور خدا کون اللہ تو انوستہ رکھے پھر پڑھ دینا جو محمد کی سورہ رحمان ہے لو لو شبیر شبیر مر جانے ہے لو لو شبیر شبیر مر جانے ہے اس کی حسنت کے بارے میں میں کیا لکھوں جس کی دہلیز سجدوں کی میزان ہے یہ قیامت کے دن ہی چلے گا پتا یہ قیامت کے دن ہی چلے گا پتا فاطمہ کون ہے اور خدا کون ہے اس طرح نہیں سچ آؤ میں مصرا اتنا بڑا پڑھتا بے ساختہ دل علی علی کرے زبان علی علی کرے توضیح نہیں مصرا پیش کر رہے ہیں لوگ آکھیا چار بیٹیاں میں تو بے وقوف ہوں میں غصہ کرا میں دانشوار ہوں میں شاعر ہوں میں کہ پوری کائنات دی ہر عورت رسول دی بیٹی ہندو والے لو جی میں مصرا پڑھے میرے قلم دی تکرار وکنی اے جا جنوی چیلنج کر رہے آئے ایسے سردار ہیں سرور انبیاء انبیاء پہ کھڑے ہونا واجب ہوا انبیاء پہ کھڑے ہونا واجب ہوا بیٹیاں چار یا چار سو تو بتا پر خدا کے لیے صرف اتنا پتا جس کی تعظیم میں خود محمد اٹھے بسم اللہ بے شک
ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਪੂਰੀ ਪਾਵਰ ਨਾਲ ਜਵਾਬ ਦਿਓ। ਨਾ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਨਾਲੇ ਸੁਣਗੇ ਦਾਖਲ ਕਰ ਸੁਣੋਗੇ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਵਾਸ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਚੁੱਪ ਕਰ ਗਏ ਜਾਂ ਨਾਰੀ ਲਾਉਂਦਾ ਰਹਿ ਗਿਆ। ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ ਐਸੇ ਸਰਦਾਰ ਹੈ ਸਰਵਰ ਅੰਬੀਆ, ਅੰਬੀਆ ਪੇ ਖੜੇ ਹੋ ਨਵਾਜ ਬੇਹੁਮਾਏ, ਅੰਬੀਆ ਪੇ ਖੜੇ ਹੋ ਨਵਾਜ ਬੇਹੁਆ, ਬੇਟੀਆਂ ਚਾਰੀਆਂ ਚਾਰ ਸੌ ਤੂੰ ਬਣਾ, ਪਰ ਖੁਦਾ ਕੇ ਲੀਏ ਸਿਰਫ ਇਤਨਾ ਬਤਾ, ਜਿਸ ਕੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਮੇਂ ਖੁਦ ਮੁਹੰਮਦ ਉਠੇ, ਜਿਸ ਕੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਮੇਂ ਖੁਦ ਮੁਹੰਮਦ ਉਠੇ, ਫਾਤਿਮਾ ਕੇ ਸਿਵਾ ਦੂਸਰਾ ਕੌਣ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਯਾ ਅਲੀ, ਸਾਰਿਆਂ ਕੋ ਹੈਦਰੀ। ਮਾਂ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਸੁਣੀਏ, ਬੇਟੀ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਵਿੱਚ ਕਸੀਦਾ ਪੜਨ ਲੱਗਾ। ਉਹ ਬੀਬੀ ਬਿਸਮਿਲਾ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਚਾਦਰ ਦੇ ਨਾਲ ਯਜ਼ੀਦੀਅਤ ਦਾ ਗਲਾ ਘੁੱਟ ਦੇਵੇ ਉਸ ਬਹਾਦਰਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ੈਨਬ ਬਹਾਦਰ ਨੂੰ। ਜ਼ਾਕਰੀ ਸੁਣੋ, ਤਵੱਜੋ, ਜ਼ੈਨਬ ਤੋਂ ਜ਼ੁਲਫਕਾਰ ਸੇ ਦੋ ਹਾਥ ਬੜ ਗਈ। ਭਾਈ ਜਾਨ, ਜ਼ੈਨਬ ਤੋਂ ਜ਼ੁਲਫਕਾਰ ਸੇ ਦੋ ਹਾਥ ਬੜ ਗਈ, ਖੰਜਰ ਕੀ ਧਾਰ ਕਾਟ ਦੀ ਚਾਦਰ ਕੀ ਨੋਕ ਸੇ। ਜਹਾਨ ਮੇ ਜੋ ਹੈ ਦੀਨ ਹੈ ਕੀ ਪੇਸ਼ਵਾ, ਕਤਨ ਹੈ ਜਿਸ ਕਾ ਨਕਸ਼ ਪਾ ਹੈ ਆਲੀਆ। ਮੈਂ ਫਜ਼ਾਇਲ ਦਾ ਮਿਸਰਾ ਪੜ ਲਗਾ, ਫਜ਼ਾਇਲ। ਭਾਈ ਜਾਨ ਆਓ, ਇੱਕ ਦੁਆ ਦਿਲ ਚ ਫਿਰ ਰੱਖ ਪਵੋ, ਫਜ਼ਾਇਲ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ। ਅਗਰ ਇਹ ਪਾਕ ਨਾਮ ਲਿਖਣਾ ਹੋਵੇ ਜ਼ੈਨਬ, ਕਿਵੇਂ ਲਿਖੋ? ਜ਼ੇ, ਅੱਗੇ ਬੋਲੋ, ਯੇ, ਨੂਨ, ਬੇ, ਜ਼ੇ, ਯੇ, ਨੂਨ, ਔਰ ਬੇ, ਜ਼ੇ, ਯੇ, ਨੂਨ, ਔਰ ਬੇ। ਤਵੱਜੋ ਚਾਨਾ, ਜ਼ੇ ਸੇ ਜ਼ੀਨਤ ਅਲੀ ਕਾ ਇੱਕ ਰਾਜ਼ ਹੈ। ਬੋਲ ਸਕਦੇ ਹੋ? ਆਪਣੇ ਜਜ਼ਬਾਤ ਤੇ, ਅੱਖਾਂ ਤੇ, ਆਸੂਆਂ ਤੇ ਜ਼ਰਾ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਕੇ ਮਿਸਰਾ ਸੁਣ ਲਓ। ਬਸਤੇ ਰਹੋ, ਜ਼ੇ ਸੇ ਜ਼ੀਨਤ ਅਲੀ ਕਾ ਇੱਕ ਰਾਜ਼ ਹੈ, ਯੇ ਸੇ ਯਾ ਨਬੀ ਯੇ ਆਪ ਕੀ ਨਮਾਜ਼ ਹੈ, ਜ਼ੇ ਸੇ ਜ਼ੀਨਤ ਅਲੀ ਕਾ ਇੱਕ ਰਾਜ਼ ਹੈ, ਯੇ ਸੇ ਯਾ ਨਬੀ ਯੇ ਆਪ ਕੀ ਨਮਾਜ਼ ਹੈ, ਨੂਨ ਸੇ ਨਿਦਾਏ ਹਲਾਤ ਕਾ ਫੂਲ ਹੈ, ਵਸਤੇ ਰਹੋ। ਮੈਨੂੰ ਯਕੀਨ ਹੈ ਕੰਟਰੋਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਜਜ਼ਬਾਤ ਤੇ, ਨਾਮ ਹੀ ਐਸੇ। ਭਾਈ ਜਾਨ, ਧੀ ਅਲੀ ਦੀ ਬਹਾਦਰ ਕਿੰਨੀ ਵੱਡੀ, ਆਓ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਬੋਲੀ ਤਾਂ ਕਿਆ ਹੋਇਆ। ਲਹਿ ਜਾਇਓ ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਕੋ ਢਾਂਪਨੇ ਲਗਾ, ਸ਼ਾਮ ਇਸ ਕੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਸੇ ਕਾਂਪਨੇ ਲਗਾ। ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਉਹ ਜਵਾਨੀਆਂ ਮਾਣੋ ਜਵਾਨੋ ਜੀ। ਭਾਈ ਜਾਨ ਕਿਹੜੀ ਵੱਡੀ ਬਹਾਦਰ ਹੈ, ਲਹਿ ਜਾਇਓ ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਕੋ ਢਾਂਪਨੇ ਲਗਾ, ਸ਼ਾਮ ਇਸ ਕੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਸੇ ਕਾਂਪਨੇ ਲਗਾ, ਹੈ ਖਿਲਤ ਕਾ ਤਾਜ ਹਰ ਸ਼ਹੀਦ ਕੇ ਲੀਏ, ਮੌਤ ਬਣ ਗਈ ਹੈ ਯੇ ਯਜ਼ੀਦ ਕੇ।
گئی ہے ذہن تیار کرو عزت دار دھی علی دی ایک وین پڑھنا تواڑے ماتم دے واسطے جی سمجھ نہیں پیا دی بی بی ساڑھے پنج لاکھ بے غیرت دے مجمے چ کیویں آدی رہی نا مارو میں چھوٹی بتولا پتہ نہیں میری زندگی دی آخری ہوئے یا کسے ہور زدار دی زندگی دی آخری ہوئے ذکر نصیب نہ ہوئے دکھائے میڈو بھائی جان جنہ بے تحاشا ماتم کرنے لفظ میرے نہیں اللہ کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے جارا صاحب حسین گائی ملتان انہ دے بعد میں پڑھنا مسائے پپڑ گیا ایک جوان اٹھ پیا آغائے فرماؤ علی دی عزت دار دی دے پاک سر تو چادر نیزے دے نال لٹھی ہے اللہ میں اٹھ کے کھڑے ہو گیا ماتم کر لگ پے ان آنکھیں نیزے نال لٹھی ہے پر سوکھی نہیں دکھائے میں رو قبلہ کی میں ان آنکھیں کوئی مومن مر ویسی مومن آنکھیں پڑھو ان آنکھیں ہستا ہویا دوڑ دا ہویا آیا ہے ایسے جنیزہ مارے آئے قبر تک زینب دے سردہ خون نہیں رکیا آدی آئی عباس زخمی ہو ماتن کرا یا زہرا او جوانی امانو آدی آئی عباس زخمی ہو گئی اجازت دے وہ اجازت دے وہ پتہ نہیں پھر ذکر نصیب نہ ہوئے میں ایک جملہ پڑھا بھائی جان شاہ جی بسم اللہ حلب تو ریاض بھائی حلب تو تھوڑا پہلے ایک اٹھ ہولے ٹردا یا زہرا سست رفتار آئی شمر حرام زیادہ دوڑیا جھڑکے ایسی پائی نو تیز دوڑ اس بغیر تو ایڈا غصہ ہے اس لمبا چابک چایا ہے اس پہلا تو اٹھ نو مارے آئے دوسرا چابک مارے آئے اتنے چابک اٹھ نو مارے ایڈا زخمی ہویا ہے اٹھ خون نکلے آئے ہن ہر بندے تے واجب ہے میڈو دیکھے خون جو چلے آئے اگلا اٹھ اپنی زبان چاہتے مار پیا کھا دے تیز کیوں نہیں ٹردا آدھے مر ویسا تیز نہ ٹر سا کیوں آدھے ویکھ میری کن تے زینب نماز پئی پڑ او میں تے تورا زینب جھل نا ماتم کرو یا زہرا او اگے بہو زخمی ہے مانو او تواڈی زندگی ہوے بھائی جان میں اجازت دے وہ اجازت دے وہ میں چھوڑ دا لیکن ایک وائن پر دا جنا اٹھ کے ماتم کرنا ہے علی دی زدار دھی نال دھیاں دے نال انہا سلوک کے لکی تھا کھینچ کھینچ کر یہ دور اتار دے رہے یہ علی کی بیٹیوں کو مار دے رہے اللہ اکبر بسم اللہ ایک مہین پڑھنے جڑی گلوہ دی کھیچ کھیچ کر یہ دور اتار دے رہے یہ علی کی بیٹیوں کو مار دے رہے دین کی بریا کے کعبے گرا دیے فاطمہ
ہاتھ جلا دیے بسم اللہ تواڈے دل ماتم کرن تے بھائی جان دل آ پھر مینوں اجازت دیو جی بسم اللہ اجازت دیو جنہ ماتم کرنا ہے چادر لٹ لئی ہائے او میں دھیے قربان کرا چادر لٹ کے عباس دی لاش تے آیا ہے تے ہس کے گل کر یاد ہے آ کے لاش پر لائن نے ہیو کہا غازی دیکھ یہ ہے تیری پہل کی دلا تیلو شرم آتا رو دیا ماتم کرو سادہ ماتم کرو ساتھ وفی کل ساتھ